आज अल्लाह ताला इसी कुरान मजीद में कहता है, इसी कुरान में अल्लाह चैलेंज करके कहता है, इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि लन यख्लुक़ू ज़ुबाबा वलौ इज्तमऊ लहू। जिन लोगों को तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो ना, जिनको तुम अल्लाह के सिवा मुश्किल कुशा समझते हो ना, अल्लाह कहता है तुम्हारा दुनिया का एक मुश्किल कुशा बाबा क्या, पूरी दुनिया के माबूदाने बातिला भी मिल जाए, जिनको तुम अल्लाह के मां सिवा औलादे सवाल करते हो, अरे बाबा हमना औलाद दे दे, हमना बेटा दे दे, हमना नौकरी दे दे, मेरा अल्लाह चैलेंज करके बोल रहा, सूरह हज 73 नंबर आयत, मेरा अल्लाह चैलेंज करके बोल रहा, ऐसा एक बाबा क्या, ऐसा एक माबूदाने बातिल क्या, पूरी दुनिया के माबूदाने बातिला मिलकर औलाद देना तो दूर की बात, एक मक्खी नहीं पैदा कर सकते। एक मक्खी, कितनी बड़ी अल्लाह की कुदरत, अल्लाह एक हकीर मखलूक के बारे में चैलेंज करके बोल रहा, औलादान देना तो दूर की बात, एक मक्खी नहीं पैदा कर सकते। जिन लोगों को तुम अल्लाह के मां सिवा पुकारते हो, जिन लोगों को तुमने अल्लाह के मां सिवा अपना रब बना लिया है, अल्लाह के बराबरी तो करना तो दूर की बात, एक मक्खी नहीं पैदा कर सकते ये लोग। और मक्खी इनकी कोई चीज लेकर उड़ जाए, उसे छीनने की ताकत नहीं इनके अंदर। गौर करके देखो, कमजोरी नजर आएगी, कमजोरी, और कमजोरी ऐसी कि अल्लाह ने मजाक उड़ाया है, अल्लाह ने मजाक, इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि लन यख्लुक़ू ज़ुबाबन वलौ इज्तमऊ लहू व इन यसलुबहुमुज़्ज़ुबाबु शयअन ला यस्तनक़िज़ूहु मिन्हु ज़ौफ़त तालिब वल मतलूब। इसीलिए कहते हैं कुरान को न पढ़ो। क्यों? कुरान पढ़ेंगे तो हमारे बाबाओं की पोल खुलेगी, कुरान पढ़ेंगे तो जिनके पेट की तौंदें बड़ी हो रही हैं उनकी पोलें खुलेंगी। तुम अल्लाह को छोड़कर जिनको भी पुकारते हो, तुम अल्लाह को छोड़कर जिनको भी पुकार रहे हो, अल्लाह चैलेंज देता है, हम नहीं। इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाह, मिन कह दिया, मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़कर तुम जिनको भी पुकारते हो, लन यख्लुक़ू ज़ुबाबन, वो सारे के सारे मिलकर एक मक्खी को भी जन्म नहीं दे सकते, एक मक्खी को भी पैदा नहीं कर सकते। पुकार के देखो, लन यख्लुक़ू ज़ुबाबन, सब मिल जाएं, और अल्लाह ने क्या कहा? ज़ुबाबन। कितना कमजोर बता दिया है। अजमेर वालों को ले लो, बदायूं वाले को ले लो, बगदाद वाले को ले लो, और आपके बगल में दाएं बाएं भी हैं बहुत से बाबा, इनको ले लो। अल्लाह ने क्या कहा? लन यख्लुक़ू ज़ुबाबन, एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। अगरचे एक मक्खी को पैदा करने के लिए सारी कायनात के पीर, वली, बुजुर्ग सारे के सारे मिल जाएं तो सारे के सारे मिलकर एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। और एक मक्खी पैदा करना तो बहुत दूर की बात, एक मक्खी को पैदा करना और उसमें रूह डालने में तो इनकी नानी मर जाएंगी और छठी का दूध इनको याद आ जाएगा। एक मक्खी तो छोड़ो, सब मिलकर एक मक्खी पैदा नहीं कर सकते। कुरान ने आगे क्या कहा? अरे मक्खी पैदा करना तो दूर, शबे बारात के हलवे तो बहुत खाते होगे, चलो तुम्हारे शबे बारात के हलवे पर ही कोई मक्खी बैठ जाए, मक्खी तो बहुत दूर है पैदा करना। तुम बाबा हो ना, बाबा, हाय हाय बेटा बेटी दिला देते हो, जरा बरेली में जाओ, बेटा देने वाला अलग है, बेटी देने वाला अलग है। अहमदाबाद में चले जाओ, सैयदी मूसा सुहाग हैं, वो चूड़ियां पहने रहते थे, वो बेटी देने का कारखाना खोले हुए हैं। और शाह आलम बाबा है, वो बेटा ही बेटा देते हैं, वो बेटी नहीं दे सकते। जिसको बेटा लेना होता वो शाह आलम बाबा की कब्र पे जाता, और जिसको बेटी लेना होता वो मूसा सुहाग की कब्र पे जाता है। कभी कभी मामला गड़बड़ हो जाता है, सैयदी मूसा सुहाग की कब्र पे जाने के बाद ही बेटा मिल जाता है, जबकि बेटी देने का ही कारखाना खोले हुए बेचारे। ये बड़ा अजीब मामला। सुनिए कुरान क्या कहता है? मक्खी पैदा करना तो बहुत दूर की बात, तुम्हारी मिठाई पर, तुम्हारे हलवे पर, चलो मैं हलवा ले लूं क्योंकि हलवा ज्यादा याद रहेगा, क्योंकि हर साल खाते हो ना, तो हलवे पर, शबे बारात के हलवे पर, तुम्हारी किसी मीठी चीज पर अगर मक्खी बैठ गई, मक्खी पैदा करना तो दूर, मक्खी बैठ गई, मक्खी कितना लेगी, मक्खी कितना खाएगी, मक्खी कितना दाना लेगी? मक्खी को खा गई थोड़ा सा हलवा, थोड़ी
थोड़ी सी मिठाई लेके उड़ गई। अल्लाह कहता है शैअन, अगर मक्खी थोड़ी सी मिठाई लेके उड़ गई, शैअन थोड़ा सा छीन ले गई, थोड़ा सा लेके चली गई, ला यस्तनकिज़ूहु मिन्हु, तो ये सारे के सारे बाबा मिल जाए तो ये उस मक्खी को पकड़ के उससे वो मिठाई छीनने की भी ताकत नहीं रखते। कुरान की आयत से बताया कि सारे बाबा मिल जाए, बरेली वाला आ जाए, बदायूं वाला आ जाए, वो आ जाए, अजमेर वाला आ जाए, बगदाद वाला आ जाए, एक मक्खी पैदा नहीं कर सकते। कुरान ने कहा, ये कुरान में कहा है कि गौसे आजम नहीं पैदा कर सकते, गरीब नवाज नहीं। चलो बहरहाल अभी इसको छोड़ दें, बाबाओं पे उसने फिट कर दिया। दूसरा उसने झूठ क्या बोला है, बरेली में बेटा देने का कारखाना अलग है, बेटी देने का कारखाना अलग है, ऐसा जबकि कुछ है ही नहीं। बहरहाल ये आयत करीमा उन्होंने पढ़ी, कुरान पाक की 17वें पारा सूरह हज आयत 73 है ये, जिसको जर्जिस ने पढ़ा है, इस पर मैं तफसीर बाद में करूंगा। यही आयत एक और साहब पढ़ते हैं, जरा इनको भी सुन ले। और से सुनो, इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि लन यख्लुकू ज़ुबाबा वला बिजतमऊ लहू, जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो, वो बाबा शहबाज हो, अजमेर का हो, अजमेर का हो, सुनो ये एक मक्खी को भी पैदा, वला बिजतमऊ लहू, बगदाद के सारे पीर आ जाए, बरेली वाला भी आ जाए, कूफे वाले भी आ जाए, मुल्तान वाले भी आ जाए, वो जो सूरज को सवा नेज़े पे ले आया था शाह शमस डोला तबरेज, वो भी आ जाए, ये सारे इकट्ठे हो जाए, एक मक्खी को पैदा नहीं पैदा कर सकते। वहीं यसलुबहुम ज़ुबाबु शैआ ला यस्तनक़िज़ूहु मिन, ये तो बड़ी बात है मक्खी पैदा करे। इन सारों को बुलाकर इनके सामने हलवा शरीफ रख दो, ये पीर और बाबे हलवे की तरफ हाथ बढ़ाएं, इनसे पहले अल्लाह की पैदा कर दी एक मक्खी अपने हिस्से का हलवा शरीफ ले ले। ये सारे बाबे टेलवी लालन ते मक्खी को लोखो, ये मक्खी के पास से अपने हिस्से का हलवा नहीं छीन सकते। ज़अफ़त तालिब वल मतलूब, जो पुकार रहा है ये भी कमजोर है, जिसको पुकारा जा रहा है वो भी कमजोर है। ताकतों वाला कौन? एक अल्लाह इस्सा वजल। तौसीफ रहमान साहब का भी सुन लिए कि तमाम औलिया जमा हो जाए तो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। अभी मैं दलील बाद में दूंगा, पहले एक ज़बानी चीज सुन ले। यह आयत बुतों के बारे में नाजिल हुई है, औलिया के बारे में नहीं। और एक चीज बताओ, इस धर्म क्या इतना कमजोर धर्म है, ये नया नया अभी नौज़ायदा बच्चा है ये धर्म, अभी अभी पैदा हुआ है, जैसे मैंने बताया, अभी बालिग भी नहीं हो पाया ये पूरी तरह। तो ये जो पालने में भी पनप रहा है ना ये धर्म, गैर मुकल्लिदियत या अहले हदीस जो बोलते अपने आप को, इनके पास मैं इनको चैलेंज करता हूं, अगर तुम अंबिया और औलिया को मजबूर बताते हो तो एक सरी आयत मुझे ऐसी ला के दो जिसमें कुरान में साफ साफ मौजूद हो कि औलिया और अंबिया मजबूर कुछ नहीं कर सकते। ऐसी कुरान में एक आयत नहीं। तो कौन सी आयत लाते? बुतों पर जो नाजिल हुई वो औलिया पर फिट करते हैं, वह अंबिया पर फिट करते हैं। क्यों? इनका धर्म बचाने के लिए इनको बुतों का सहारा लेना पड़ रहा है, बुतों की आयतों का सहारा लेना पड़ रहा है। अब आइए, ये आयत बुतों पे नाजिल हुई, इसके जरा हवाले सुन ले। मैं चंद हवाले दे रहा हूं, वरना किताबों का इतना जखीरा है कि इन पे लाद दूं तो दब के मर जाएंगे उसी में, क्योंकि मेरे प्रोग्राम की टाइम पीरियड लिमिटेड है मेरे पास। इसलिए चंद मुअत्तबर हदीस तफासिर के, तफसीर इब्न अब्बास, इसी आयत करीमा की तफसीर, इसी आयत की तफसीर इब्न अब्बास क्या कहते हैं, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, जरा सुने। सफा नंबर इसका 357, वही आयत, पारा 17 सूरह हज आयत 73। ज़ौफ़ुत तालिब यानी अस्सनम। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं जो कमजोर है इससे मुराद बुत है, बुत, औलिया नहीं, अंबिया नहीं। वल मतलूब अज़्ज़ुबाबा यानी मक्खी, मक्खी पैदा नहीं कर सकते। कौन? बुत। आगे बढ़े, तफसीर मदारिक सफा 111, इसी आयत की तफसीर में साहिब तफसीर मदारिक क्या कहते हैं? ज़ौफ़ुत तालिब अय्यस सनामो बे तलब मा सलब मिनहु
اس سے مراد بت ہے جن سے طلب کرتے ہیں مشرکین اور وہ دے نہیں سکتے. والمطلوب الذبابہ بما سلب، اور والمطلوب جو قرآن میں آیا اس سے کیا مراد ہے؟ مکھی، جس سے طلب کیا جا رہا ہے، جو لے جا رہی ہے چھین کر، اس کا چھینا وہ نہیں لے سکتے، وہ اس سے مراد مکھی ہے. یعنی ذبابہ سے مراد مکھی اور طالب سے مراد بت. اور آگے بڑھیں اب تفسیر بیضاوی، امام بیضاوی کی تفسیر، اس کا جلد نمبر 4 صفحہ 180، اسی آیت کی تفسیر میں امام بیضاوی کہتے ہیں ان الذین تدعون من دون اللہ، اے لوگو جو خدا کے علاوہ تم جنہیں پکارتے ہو، یعنی الاصنام، وہ بت ہے، اولیاء نہیں ہے، انبیاء نہیں ہے. وہ کون ہے؟ بت ہے. وہ بتوں کے بارے میں الضعف الطالب والمطلوب، اور جنہیں پکارا جا رہا ہے وہ بھی کمزور، اور جو پکار رہا وہ بھی کمزور. عابد الصنم ومعبودہ، اس سے مراد وہ بت جن کی پوجا کی جا رہی ہے وہ بھی کمزور جنہیں پکارا جا رہا ہے، اور جو پکار رہا ہے وہ کہتے ہیں اس سے مراد اس کے پجاری مشرک، یعنی وہ مشرک ہے، وہ بت ہے. اور آگے بڑھیں چوتھی تفسیر دیکھیں، تفسیر در منصور، چھاپا بھی انہی لوگوں نے، یہی چھاپ رہے ہیں بھائی، امام جلال الدین سیوطی کی معرکۃ الآراء تفسیر در منصور، اس کے جلد نمبر 10 صفحہ 539، امام جلال الدین سیوطی اس آیت کی تفسیر میں کیا لکھتے ہیں قولہ تعالی، اللہ کا قول ہے یا ایھا الناس، اے لوگو. یہ لوگ کون ہیں؟ یہ اس میں خطاب اولیاء سے نہیں ہے. اگر اولیاء سے ہوتا یا اولیاء کے ماننے والوں سے ہوتا تو کہا جاتا یا ایھا الذین آمنوا. یا ناس کہا مشرکین سے خطاب ہے. اخرجا ابن مردویہ ان ابن عباس فی قولہ، کہتے ہیں اب روایت حدیث لکھ رہے ہیں کہ اخراج کیا ابن مردویہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے اللہ کے اس قول کے بارے میں، وہی آیت جو اس نے پڑھی تھی یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ، اے لوگو تمہارے لیے ایک مثال بیان کی جاتی ہے کہ تم جن کو پکار رہے ہو. قالا، کہا، نزلت فی الصنم، یہ بتوں کے بارے میں آیت نازل ہوئی ہے. یہ آیت بتوں کے متعلق نازل ہوئی. پھر دوسری سند سے لکھتے ہیں واخرج ابن جریر، اور اخراج کیا ابن جریر نے، وابن المنذر، اور ان سے ابن منذر نے روایت کیا ان ابن عباس ضعف الطالب الہاتہم والمطلوب الذباب. کہتے ہیں جن سے پکارا جا رہا ہے اس سے مراد مشرکین کے وہ باطل معبود ہے، وہ بت ہے، اور جو لے جا رہی ہے ان سے چھین کے لے جا رہی ہے، ان کے سامنے کے جو پرساد ہے اور جو ان کی چیزیں رکھی ہے، اس سے مراد کیا ہے؟ مکھی. پھر تیسری سند سے لکھتے امام جلال الدین سیوطی واخرج ابن ابی حاتم عن سدی فی قولہ، کہتے ہیں اس حدیث کو اخراج کیا ابن حاتم نے حضرت سدی سے اللہ کے اسی قول کے بارے میں لن یخلقوا ذبابا. اب اس کی تفسیر میں کیا لکھتے ہیں؟ یعنی الصنم لا یخلقوا ذبابا، اس سے مراد بت ہے جو مکھی پیدا نہیں کر سکتے. کون ہے؟ قرآن نے کہا لن یخلقوا ذبابا، یہ اتنے مجبور ہے کہ ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے، تو یہ کہتے یعنی الصنم لا یخلقوا ذبابا، اس سے مراد وہ بت ہے جو مکھی پیدا نہیں کر سکتے. اب آئیے اور ایک تفسیر دیکھ لیں، تفسیر ابن کثیر میرے پاس حالانکہ عربی بھی ہے لیکن میں نے یہ اردو ٹرانسلیشن والی ہے اسکین جان بوجھ کے ڈالی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا ترجمہ غیر مقلدوں کے بہت بڑے علامہ محمد جناگڑھی صاحب نے کیا ہے. یہ پاکستان سے چھپی ہے، لاہور سے، یہ لاہور سے چھپا ہوا نسخہ ہے میرے پاس مکتبہ قدوسیہ سے. جناگڑھی صاحب جو انہی کے مولانا ہے، تفسیر ابن عباس کا خود انہوں نے ترجمہ کیا تاکہ یہ الزام نہ رہے کہ تفسیر ابن عباس کا ترجمہ ہم نے غلط کیا ہے. تمہاری مولوی نے کیا کیا ذرا سن لو. اسی آیت کی تفسیر میں ابن عباس کیا لکھتے ذرا سن لیں. کہتے ہیں اللہ کے ماں سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کی کمزوری اور ان کے پجاریوں کی کم عقلی بیان ہو رہی ہے. آپ پوچھتے ہیں اولیاء کو؟ نہیں، بتوں کی کمزوری اور ان کے پجاریوں کی کمزوری بیان ہو رہی ہے کہ اے لوگو یہ جاہل
जिस की भी अल्लाह के सिवा इबादत करते हैं, रब के साथ ये जो शिर्क करते हैं, इनकी एक मिसाल नहायती उम्दा और बिल्कुल वाक़े के मुताबिक बयान हो रही है। जरा तवज्जो से सुनो कि इनके तमाम के तमाम बुत है ये, इनके तमाम के तमाम बुत ठाकुर वगैरह जिन्हें ये अल्लाह के शरीक ठहरा रहे हैं, जमा हो जाए और एक मक्खी बनाना चाहे तो सारे आजिज आ जाए और एक मक्खी भी पैदा ना कर सके। कौन है वो? बुत। फिर आगे लिखते हैं, इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, तालिब से मुराद बुत और मतलूब से मुराद मक्खी है। और ये क्या कह रहे, सारे बाबा आ जाएं, ये भी कमजोर, मक्खी नहीं बना सकते, हलवा शरीफ का हलवा नहीं उठा सकते। अगर अपने बाप की सच्ची औलाद हो तो बताओ इस आयत में वली मुराद है, साबित करो, साबित करो। कुरान को अपनी मर्जी से बदलते हो, कम वक्तो, शर्म नहीं आती तुमको? चिल्लू भर पानी में डूब मरो, तफासिर तुम नहीं पढ़ते, कुरान को अपनी मर्जी से ढालते हो और बोलते हो हम हक पर हम हैं। और क्या लिखते इमाम इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह भी इसी को पसंद करते हैं और जाहिर लफ्जों से भी यही जाहिर है। दूसरा मतलब यह बयान फरमाया गया कि तालिब से मुराद आबिद, बुतों के पुजारी, और मतलूब से मुराद अल्लाह के सिवा और माबूद है जिनको पूजा जा रहा है। अब आइए, अब मैं कुरान की एक आयत इसके जवाब में पेश कर दूं। कुरान ने कहा कि बुतों की हालत क्या है, कुरान ने बुतों के बारे में कहा। इन तफासिर से मैंने साबित कर दिया कि जो मक्खी नहीं पैदा कर सकते वो कौन है? बुत। जो सामने की चीज से अगर मक्खी कुछ ले जाए छीन नहीं सकते वो कौन है? बुत। मगर अल्लाह के अंबिया को इख्तियार क्या है? पारा नंबर 3 सूरह आले इमरान आयत 150 अल्लाह हजरत ईसा का जुमला बयान करता है। ईसा कहते हैं, ईसा का कौल बयान किया जा रहा है, अन्नी अखलकू लकुम मिन अत्तीन का है तत्तैरी फअनफुखू फीहि फयकूनु तायरन बिइज़्निल्लाह। हजरत ईसा कहते हवारियों से, ऐ मेरे हवारियों, मैं तुम्हारे लिए परिंदा एक मट्टी का बनाता हूं। बुत मक्खी पैदा नहीं कर सकते। यखलुकू जुबाबा, यहां भी खल्क आया अरबी में, और हजरत ईसा के लिए भी यहां क्या आ रहा है? अन्नी अखलुकू, मैं पैदा करता हूं, मैं पैदा करता हूं। क्या? तुम्हारे लिए मट्टी का एक परिंदा बनाता हूं। फअनफुकू, फिर उसमें फअनफुकू फीही, मैं उसमें फूंकता हूं रूह। लफ्जी तर्जुमा हो रहा है, मैं रूह फूंकता हूं। फयकूनो, पस वो हो जाता है, हो जाती है, तायरम, जिंदा परिंदा उड़ता हुआ, बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। बुत मक्खी नहीं पैदा कर सकते और मैं चिड़ियों में बेजाना में फूंक मारूं तो उनको हवा में उड़ाता नजर आऊं। यह है कुरान, अंबिया की शान कुरान ये बयान कर रहा है और बुतों की मजम्मत ये बयान कर रहा है। और शर्म आनी चाहिए, बुतों की आयतें औलिया और अंबिया पे फिट करते हो। और आगे अल्लाह फरमाता है कि ईसा ने कहा, वा उबरियुल अकमाहा वल अबरसा वहिल मौत बिइज़्निल्लाह। अब तो धज्जी उड़ा दीन के अकीदे की, मैं शिफा देता हूं बीमारों को। कौन? ईसा कह रहे हैं, अल्लाह नहीं। ईसा, कुरान बयान कर रहा है, ईसा कहते हैं मैं शिफा देता हूं बीमारों को और मादरजाद अंधों को और कोड़ियों को, सफेद दाग वालों को मैं अच्छा करता हूं, और हड्डी तोड़ दी इनके शिर की, वह युहिल मौता, मैं मुर्दों को जिंदा करता हूं, मैं मुर्दों को जिंदा करता हूं। ये तो मक्खी नहीं पैदा कर सकते, बुत। मगर मेरा इख्तियार देखो, मैं ईसा हूं, नबी का गुलाम हूं, नबी से अफजल हूं। तो अगर जब मैं मुर्दे जिला सकता हूं तो मेरा नबी कितने मुर्दे जिलाएगा? और जिलाया मेरे नबी ने, जाबिर के बेटों को जिंदा किया है, कब्रों से मुर्दों को जिंदा किया है। अरे नबी तो बहुत दूर है, गौसे आजम ने ठोकर मारी है तो मुर्दों को जिलाते हुए नजर आए। औलिया जिंदा भी कर सकते हैं बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। ये अंबिया है, ये औलिया है। मेरे पास वक्त नहीं है, वरना एक एक चीज पे मैं बड़ी तफसील से आता हूं, वक्त इजाजत नहीं देता। और अब कुरान की इस फसाहत को देखे, मैं जिंदा करता हूं मुर्दों को। ईसा कहते हैं बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। मतलब क्या बताया? बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। यानी वो झूठे हैं जो कहते हैं कि अल्लाह ने अपने महबूबों को इख्तियार नहीं दिया। मैं बेइज़्निल्लाह कह के बता रहा हूं, अल्लाह ने अपने महबूबों को इख्तियार दिया है।
یہ سب جھوٹے ہیں. مت آؤ جھوٹوں کے چکروں میں. قرآن پڑھو بھائی. ہم بھی کہتے بولتے قرآن پڑھنے سے اس لیے منع کرتے ہیں. وہ کون بول رہا تھا؟ جرجیت. میں نے کہا بیوقوف, ہم قرآن پڑھنے سے منع نہیں کرتے, ہم کنزول ایمان پڑھنے کے لیے کہتے ہیں. تیرے سمجھ کا پھیر ہے. ہم تم جیسے خبیثوں کے ترجمہ پڑھنے سے منع کرتے ہیں کہ جو عربی بھی نہیں سمجھتے, کچھ کی کچھ بناتے ہو عربی کو. اور آگے سنیں, اب ہڈی ٹوٹ رہی ہے ان کی, ذرا سن لیجئے. عیسیٰ نے کیا کہا؟ میں پرندوں میں روح ڈالتا ہوں, میں پرندے پیدا کر دیتا ہوں, میں بیماروں کو شفا دیتا ہوں, میں اندھوں کو اچھا کرتا ہوں. کون سے اندھے؟ مادرزاد, ماں پیٹ سے جو اندھے پیدا ہوئے ان کو آنکھیں میں دیتا ہوں. میں کوڑیوں کا مرض دور کرتا ہوں, میں مردوں کو جھلا دیتا ہوں. اور یہی نہیں, وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَقُولُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ, اور تم گھروں میں کیا کھاتے اور کیا چھپاتے ہو اس کی بھی خبر دیتا ہوں. غیب بھی جانتا ہوں, غیب کی بھی خبریں ہیں. اب اللہ فرماتا ہے, وہ آیت میں خطاب کیا تھا؟ یا ایھا الناس, یاد ہے؟ اے لوگو, تمہارے لیے ایک مثال بیان کی جاتی ہے. کیا کہا گیا تھا؟ یا ایھا الناس, اے لوگو, ضربا مثلکم, تمہارے لیے ایک مثال بیان کی جاتی ہے. کون لوگ؟ مشرکین. اور عیسیٰ کے قول کے بعد اللہ کیا فرماتا ہے؟ ان فی ذلک لآیات لکم ان کنتم مومنین. بے شک ان باتوں میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے اگر تم مومن ہو. یہ عیسیٰ کا اختیار کا ذکر کیا قرآن نے, اور کہا عیسیٰ کا اختیار وہ مانے گا جو مومن ہوں گا, اور جو عیسیٰ اور انبیاء کو مجبور مانے گا وہ مومن نہیں ہوں گا, وہ کافر ہوں گا. تو معلوم ہو گیا اہل سنت یا ایھا الذین آمنو ہے, اور غیر مقلد یا ایھا الناس ہے. فرق ہے. اب جب بھی قرآن پڑھو نا تو یا ایھا الناس دیکھو تو سمجھ لینا غیر مقلدوں کو خطاب ہو رہا ہے, اور جب بھی قرآن پڑھو دیکھو یا ایھا الذین آمنو سمجھ لو سنیوں کو خطاب ہو رہا ہے. سمجھ رہے آپ؟ چلیے اب ایک اور ہڈی توڑ دوں گا ان کی, تو میں آج پوری نسل ہی ختم کر دوں گا انشاءاللہ. انہی کے گھر کی کتابیں دکھا رہا ہوں اب تک. آئیے ایک بڑی معتبر کتاب سعودیہ نے چھاپی. کیوں چھاپتے پتہ نہیں یار, ان کو پتہ نہیں ہماری کتابوں میں ہے کیا. ابن کثیر, علامہ ابن کثیر ابن تیمیہ کے شاگرد, انہوں نے کتاب لکھی. کتاب کا نام قصاص الانبیاء, چھپی بھی سعودیہ سے. ابھی کیا کیا, عربی میں تھی, اردو ٹرانسلیشن ہوا, اردو سے وہ روایت غائب کر دی ان لوگوں نے. میرے بعد اردو بھی آئی ابھی, مگر عربی میں سعودیہ کے نسخے میں موجود ہے یہ روایت. کیا لکھا ہے ابن کثیر نے؟ بڑی طویل روایت, اسکین پیج دکھا رہا ہوں اور زبانی سناتا ہوں. سی ڈی میں تو میرے سب مکسنگ ہو کے آ جاتا ہے. یہ پوری روایت ہے جو انڈر لائن کی ہوئی لال پین سے. اب ذرا روایت تو سن لیں آپ, کتنی پیاری روایت ہے. عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں کے بیچ بیٹھے ہوئے ہیں. کہتے میرے حواریوں, میں تمہیں نوح علیہ السلام کی کشتی کا ذکر نہ کروں تمہارے سامنے؟ جناب نوح نے کشتی بنائی, اتنے فلور تھے, اتنے مالے تھے, اس میں یہ جانور تھے, یہ تھے, یہ تھے, یہ تھے. بڑے غور سے سنیں, بڑی پیاری حدیث ہے, ابن کثیر نے لکھا ہے بھائی, تمہاری علامہ نے. تو حواری سن رہے ہیں. حواری رسول اللہ کے ساتھی اور ماننے والوں کو صحابی کہا جاتا ہے, اور عیسیٰ کے ماننے والے جو ان پر ایمان لائے اور جو ان کے ساتھ تھے ان کو حواری کہا جاتا ہے. حواری سن رہے تھے, عیسیٰ پوری کشتی نوح کا ذکر کر رہے ہیں. تو حواری کہتے اے عیسیٰ نبی اللہ, آپ بیان کر رہے ہیں تو آپ تو اس وقت موجود نہیں تھے, آپ تو وہ بیان کرے جو جبریل نے بتایا. ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم میں وہ شخص بیان کرے جو کشتی میں سوار تھا. کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اس شخص کو ہم میں ظاہر کرے جو حضرت نوح کی کشتی میں ہو, چشمدید گواہ ہو, چشمدید راوی ہو, جس نے اپنی آنکھوں سے کشتی بھی دیکھا ہو, کشتی میں رہا بھی اور طوفان نوح کو بھی دیکھا ہو. عیسیٰ مسکرائے, کہا چلو آؤ تمہارے لیے انتظام کرتا ہوں. نوح ہزاروں سال پہلے وصال فرما چکے. عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ اور حضرت نوح کے زمانے میں ہزاروں کا فاصلہ. حضرت عیسیٰ ایک وادی میں آئے, ایک مٹی اٹھائی ایک جگہ کی, الفاظ سنے حدیث کے, ایک مٹی اٹھائی رکھ دیا, پھر کچھ قدم گئے, پھر مٹی اٹھائی لایا, پھر رکھ دیا. حواریوں نے کہا یا نبی اللہ, یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ حضرت عیسیٰ نے کہا میں سام بن نوح کی مٹی کو جمع کر رہا ہوں. سام بن نوح کون؟ نوح علیہ السلام کے بیٹے. کہا اللہ کے نبی, یہ سام بن نوح کی مٹی کہاں؟ یہی ان کا انتقال ہوا تھا, یہی ان کی مٹی ہے. اما کہنا یہ چاہتا ہوں, یہ حضرت عیسیٰ گئے, یہاں سے مٹی اٹھایا لایا,
یہاں سے گئے یہ لایا. عیسیٰ کا علم غیب دیکھو, عیسیٰ کو یہ بھی معلوم سام بن نوح کا انتقال کہاں ہوا, سام بن کی مٹی کہاں ہے, اور یہ مٹی بکھری کہاں ہے. بس دیکھ رہے ہیں آپ, اٹھایا ساری مٹی کو جمع کیا اور اس پہ ہاتھ رکھ کے کم باذن اللہ, زندہ ہو جا اللہ کے حکم سے. مکھی نہیں پیدا کر سکتے, پورا سام بن نوح زندہ کر دے رہے ہیں. سام بن نور مٹی جھاڑتے ہوئے, الفاظ ہے اس میں راسا والا وحسا والا راس ہی, سر سے مٹی جھاڑتے ہوئے حضرت سام بن نور کھڑے ہوئے. اور کیا کہا کھڑے ہوتے تھے معلوم ہے آپ کو؟ اور حدیث کے الفاظ ابن کثیر نے لکھے کہ جوانی کی شباب کے عالم میں آپ تھے, جوان تھے بالکل, اور کہا السلام علیکم یا عیسیٰ روح اللہ, اے عیسیٰ جو اللہ کے حکم سے روحیں ڈالتا ہے, آپ پر سلام, جو اللہ کے حکم سے روحیں ڈالتا ہے مردوں میں. کہا سام تم نے کیسے مجھے جانا؟ کہا میرے والد نے مجھے خبر دی تھی, نوح کو بھی علم غیب ہے. آپ نے کیوں مجھے زندہ کیا؟ کہا میرے حواری ہے, جاننا چاہتے کشتی کا کیا معاملہ تھا, بتاؤ. سام بن نوح نے ایک ایک حالات بتائے. حواریوں نے سنے, کہا اگر آپ اجازت دے تو ہم آپ کو لے کر چلیں اور آپ کی دعوت کریں. حضرت عیسیٰ نے کہا نہیں, یہ اس عالم میں پہنچ چکے کہ اب ان کو کھانے کی حاجت نہیں, یہ جنت کی نعمتوں سے سرفراز ہو رہے ہیں. کہا اے سام اب آپ نے ہمارے حواریوں کو بتا دیا, اب آپ دوبارہ انتقال فرمائیں گے. کہا ایک شرط پہ عیسیٰ, موت کی سختی کا مزہ اب تک محسوس کر رہا ہوں, آپ نے اپنے معجزے سے زندہ کیا, مگر وعدہ کیجئے کہ اب میں دوبارہ جب مٹی ہوں گا تو مجھے موت کی وہ تکلیف نہ ہو. عیسیٰ نے کہا سام میں وعدہ کرتا ہوں, منہ تو انتقال کیجئے. سام بن نوح گرے اور وہ مٹی جیسے کہ ویسے ہو گئی. یعنی موت دینے کا بھی اختیار نبی کے پاس, زندہ کرنے کا بھی اختیار نبی کے پاس. مگر ساری آیتیں کفاروں والی فٹ کس پہ ہو رہی ہے؟ نبیوں پر. اب ایک اور آیت سن لو, یہ بھی کفاروں کی آیت تھی, انبیاء پہ فٹ ہو گئی. جن کو تم اللہ کی راہ پکار رہے ہو, وہ رسول کریم ہو, اہل مرتضی ہو, اجمیر کریمہ ہو, پیر اور بابے بزرگ ہو, نیک اولیاء اللہ ہو, جو کچھ بھی ہے تمہاری طرف احسان ہے, تمہاری طرف کے بندے ہیں. مثال بھی مثال ہو, اللہ کے بندے ہو, یہ بھی مثال اللہ کے بندے ہیں. فدعوہم, پکار جن کو تم پکارتے ہو, فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو تو جن کو تم پکار رہے ہو, جن کے درباروں میں کھڑے ہوئے رو رہے ہو, جن کی جانیں چومنے کا جی چاہتا ہے, یہ کبھی بھی نہیں جواب دیتے رہے. کبھی کسی قبر سے جواب آیا؟ بڑے سے بڑے بابے جی کی قبر ہو, پیر جی کی قبر ہو, آپ قبر پہ جا کہے پیر جی السلام علیکم, کبھی اس نے جواب دیا وعلیکم السلام, مرید جی کیا حال ہے تمہارا, ٹھیک ٹھاک ہو؟ قرآن کی آیت پڑھی, آیت نمبر تو انہوں نے نہیں بتایا, میں نے ڈھونڈ کے نکال لیا کون سی پڑھی بھائی. پارہ نمبر 9 ہے سورہ اعراف, آیت 194. ان الذین تدعون, جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو, من دون اللہ, اللہ کے سوا جن کو چھوڑ کے پکارتے, عباد امثالکم, تمہاری طرح ہی بندے ہیں. اب اس پر توصیف الرحمان کا تفسیرہ, چاہے وہ حسنین کریمین ہو, علی مرتضی ہو, اور رسول اللہ ہو, جن کو تم پکارتے ہو تمہاری ہی طرح بندے ہیں. جیسے تم کھاتے ہو ویسے یہ کھاتے, جیسے تم پیتے. پکارو ان کو, تمہاری آواز نہیں سن سکتے, تمہارا جواب نہیں دے سکتے. پھر بڑی اچھی دلیل دی انہوں نے, بڑی پیاری. ہاں کیا دلیل تھی؟ پورا عقل کا مذہب ہے, دعویٰ ہے کہ قرآن و حدیث کا مذہب ہے. عقل سے گھوڑا دوڑایا, قبر پہ گئے, سلام کیا, جواب آیا. اب کوئی جاہل کھڑا ہو کہیں بھائی اللہ زندہ ہے کہ نہیں ہے؟ ارے اللہ کو حی اور قیوم مانتے ہو کہ نہیں؟ تو خانے کعبہ پہ گیا, کہا السلام علیکم رب کریم, جواب تو نہیں آیا. بیوقوف ہے تو یار. ارے حدیث میں موجود ہے, نبی کا جواب, ولی کا جواب تو بہت بڑی بات ہے. اللہ کے رسول نے کہا جب تم قبرستان جاؤ تو سلام کرو, السلام علیکم اہل القبور. پوچھا گیا یا رسول اللہ یہ سنتے؟ فرمایا سنتے بھی ہے, جواب بھی دیتے, تمہارے کام نہیں کہ تم ان کا کلام سن سکو, جواب دیتے ہیں. اور مستند حدیث ہے, معتبر حدیث ہے, جنگ بدر کے بعد کفاروں کو کنویں میں ڈال دیا گیا. ابو جہل کنویں میں, ادبا کنویں میں, شیبہ کندھے کنویں میں. نبی گئے, اے ابو جہل, اے ابو لہب, اے ادبا, اے شیبہ, اے ولید بن مغیرہ,
سب کا نام لیا، تمہیں وہ مل گیا جس کا وعدہ میرے رب نے تم سے کیا تھا، یعنی جہنم، ہمیں تو وہ مل گیا جس کا وعدہ میرے رب نے مجھ سے کیا تھا، یعنی فتح۔ حضرت عمر کھڑے ہوئے ہیں پیچھے، عرض کرتے یا رسول اللہ آپ ان کو پکارتے جو مردہ ہے، سن نہیں سکتے؟ نبی نے فرمایا عمر یہ تم سے بڑھ کر سنتے ہیں، جواب بھی دیتے ہیں، تمہارے کان نہیں کہ تم سن سکو، سنتا وہ ہے جس کے کان ہو، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کانے لالے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ وہ کان پہ لاکھوں سلام اس لیے بھیجا جا رہا ہے کہ وہ کان تمہارے کانوں کی طرح نہیں ہے۔ اب یہ آیت انہوں نے پڑھی، بہرحال یہ آیت کے بارے میں بھی میں عرض کر دوں، یہ دو جھلکیاں بتا رہا ہوں، ورنہ اس پر پورے پوسٹ مارٹم کے لیے کئی مجلسیں چاہیے کہ ساری انبیاء کے اختیار کے تعلق سے جو آیتیں لاتے سب بتوں والی آیتیں لاتے ہیں۔ اب چلیے دیکھیے یہ آیت جو انہوں نے پڑھا، تفسیر ابن عباس پھر لا رہا ہوں میں، صفحہ 186، یہی آیت کریمہ جو جناب نے پڑھی ابھی، اس میں امام حضرت عبداللہ ابن عباس کیا فرماتے صحابی رسول، دیکھیے، نہیں یہ دوسری کھول گئی، ایک منٹ، ہاں یہ دیکھیں تفسیر ابن عباس، یہی آیت کریمہ صفحہ 186 پارہ نمبر 9 سورہ اعراف آیت 194 کی تفسیر میں حضرت ابن عباس کہتے ہیں ان الذین تدعون، اور جن کو تم پکارتے ہو، تعبدون یعنی کہتے وہ جن کو پوجا جا رہا ہے، یعنی بت، ہم انبیاء کو نہیں پوچھتے۔ پھر آگے کہا من دون اللہ یعنی اللہ کو چھوڑ کر، الاصنام یعنی بت، وہ کون ہے الاصنام یعنی بت ہے وہ جو تم بتوں کو پکارتے ہو، عبادکم امثالکم تمہاری طرح کے بندے ہیں، یعنی کہتے ہیں مخلوقون امثالکم یعنی مخلوق ہونے میں تمہاری طرح ہے، تم بھی مخلوق ہو اور وہ بھی مخلوق ہے۔ آئیے اب دوسری آیت سنیں، اس کی دوسری تفسیر سنیں اسی آیت کی، در منصور تفسیر، اس کا صفحہ نمبر 706 جلد نمبر 6 سورہ اعراف آیت وہی ہے، اسی کی آیت کی تفسیر میں امام جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں قولہ تعالی ان الذین تدعون من دون اللہ، تم اللہ کو چھوڑ کر جنہیں پکارتے ہو، اخرج ابو شیخ عن سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اخراج کیا حضرت ابو شیخ نے، اور روایت کیا ابو شیخ نے سعید بن جبیر سے، قال وہ کہتے ہیں یجاؤ بالشمس والقمر، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سورج اور چاند کو بلائیں گا، چاند کو بھی لایا جائے گا اللہ کی بارگاہ میں اور سورج کو بھی بلایا جائے گا، وَيَجَاؤُ ہاں حتیٰ کام ہے ایک منٹ، حتیٰ یلقیان بین ید اللہ، اور پھر اللہ کے سامنے ان کو پیش کیا جائے گا، چاند کو بھی اور سورج کو بھی، یجاؤ بمن کانا یعبدوہما، اور پھر ان کے پجاریوں کو بھی لایا جائے گا جو چاند کو پوجتے تھے، جو سورج کو پوجتے تھے، جو ان کی عبادت کرتے تھے، ان کو بھی لایا جائے گا، فَيَقُولُ اور اللہ ان سے فرمائے گا فَادْعُوهُمْ پکارو ان کو، فَلْيَسْتَجِبُوا لَكُمْ کہ تمہاری پکار سنیں۔ تو اس آیت میں کون مراد ہے جن کو پکارتے ہیں؟ پکارنے والے کون ہیں؟ مشرک، اور جن کو پکارا جا رہا ہے وہ کون ہے؟ چاند اور سورج، جن کی پوجا کی جا رہی ہے۔ اور آیت کریمہ پھٹ کس پہ کی جا رہی ہے؟ علی مرتضی ہو، غوث اعظم ہو، یا رسول کریم ہو۔ آئیے آگے سنیں، ابن کثیر نے بھی اس کی تفسیر، وہی پھر اردو ترجمے والی بتا رہا ہوں، اسی آیت کی تفسیر میں ابن کثیر نے کیا لکھا، حضرت خلیل الرحمن علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا تھا کہ کیا تم ان کی عبادت کرتے ہو جنہیں تم خود ہی گڑھتے اور بناتے ہو؟ کس کی عبادت کرتے تھے ابراہیم، حضرت ابراہیم کی امت کے لوگ؟ کسے بناتے تھے اپنے ہاتھ سے؟ بت۔ وہ نہ تو اپنے پجاریوں کی مدد کر سکتے ہیں، نہ خود اپنی ہی مدد کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت خلیل علیہ السلام نے انہیں توڑ پھوڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ کسے ٹکڑے ٹکڑے کیا تھا؟ بتوں کو۔ چلیے ایک نئی ابھی تفسیر حال ہی میں چھپی ہے ان کے ہاں، ابھی ان کے زندہ ایک مولوی ہے، تفسیر سعدی، عبد الرحمن بن ناصر السعدی نے اس کو لکھا ہے، دارالسلام سعودیہ سے تفسیر چھپی ہے اردو زبان میں۔ یہ بھی خود کیا کہتے ذرا سن لے اس آیت کے بارے میں، وہی آیت کریمہ سورہ اعراف کی پارہ نمبر جو ہے 9 ہے، یہ بتوں کے پوجنے والے مشرکین کو مقابلے کی دعوت ہے۔ یعنی یہ آیت کس پر نازل ہوئی؟ وہ کہتے ہیں مشرکین پر۔ اب یہ میں نے 2 نمونے بتا دیا آپ کو،
جس سے میں نے یہ بتانا مقصود یہ ہے کہ ہم اولیاء اور انبیاء کا اختیار مانتے ہیں تو یہ کیا کہتے ہیں، وہ آیتیں لاتے جو بتوں پر آئی ہے، اور یہ کوئی پہلے لوگ نہیں ہیں، ان کے جدہ کریم کون تھا معلوم ہے؟ یہ اسی سے نسل در نسل آیا ہے۔ آئیے ان کے جد کریم کا تعارف بخاری سے کراتا ہوں میں آپ کو۔ یہ ہے بخاری شریف، کیونکہ پڑھتے ہیں بیش کے محمد پڑھتے ہیں یہ بخاری، آتا ہے بخاری، ان کو بخاری نہیں آتی، اور انہی کا کہنا ہے کہ بخاری کی ایک حدیث بھی ضعیف نہیں ہے، موضوع نہیں ہے۔ بخاری شریف جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 1024، 2400 کے جواب میں، صفحہ نمبر 1024، باب نمبر 1033، امام بخاری نے ایک باب قائم کیا۔ امام بخاری باب قائم کرتے قتال الخوارج والملحدین بعد اقامتی علیہم، خارجیوں کے قتل کا بیان، دین کے ملحدین، دین کے منکروں کو قتل کرنے کا بیان، اس کے بعد کہ ان کے اوپر حجت قائم کی جا چکی ہے، ان کو حجت دی کر کی جا چکی، دین بتایا جا چکا، اس کا بیان۔ اس کے بعد قرآن کی آیت لکھتے امام بخاری، وقول اللہ، اللہ تعالیٰ کا قول ہے، اللہ ارشاد فرماتا ہے قرآن میں، وما قال اللہ لیضل قوما بعد اذا ہداہم حتی یبین لہم ما یتقون۔ اللہ فرماتا ہے قرآن میں، ترجمہ مفہوم یہ آیت کا کہ اللہ کی شان نہیں کہ اللہ جس قوم کو جب ہدایت دے دیتا ہے تو ہدایت کے بعد اس قوم کو گمراہ کرے، ہدایت دینے کے بعد اس قوم کو گمراہ نہیں کرتا، یہ اللہ کی شان نہیں ہے۔ یہاں تک کہ حتی یبین لہم، یہاں تک کہ ان پر ظاہر نہ کر دے، یبین لہم ما یتقون، کیا اچھا اور کیا برا ہے، جب تک ان پر واضح نہ کر دے حق کو تب تک اسے گمراہ نہیں کرتا۔ یہ قرآن کی آیت کا مفہوم ظاہری۔ اب اس آیت کو لکھنے کے بعد، اس آیت سے اپنی دلیل کو مزین اور مضبوط کرنے کے بعد امام بخاری اب حدیث یہاں سے لکھتے ہیں، وقانا ابن عمر، اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات مروی ہے، وہ کہا کرتے تھے، یرہم شرار خلق اللہ، اللہ کی مخلوق میں، اللہ کی بندوں میں، اللہ کی مخلوق میں سب سے بدترین لوگ خارجی فرقے کے لوگ ہیں۔ خارجی کون تھے معلوم ہے آپ کو؟ یہ حضرت علی کو کافر کہتے تھے، کہتے تھے علی کافر ہو گئے، کوئی حکم نہیں، یہ بھی قرآن ہی پڑھ کے بتاتے تھے، اللہ نے فرمایا کوئی حکم نہیں سوائے اللہ کے، مگر امیر معاویہ سے جنگ ہوئی تو علی نے صلح کی، تو صلح کے اندر ابو موسیٰ اشعری کو حکم بنایا، ان کو بیچ میں میڈیٹر رکھا اور حکم بنایا، حکم تو صرف اللہ کا، لہذا ابو موسیٰ اشعری کو حکم بنا کر علی کافر ہو گئے، کافر کہتے تھے۔ اس دور کا خارجی علی کو کافر کہتے تھے، آج کے دور کے خارجی غوث اعظم و بزرگان دین کو کافر کہتے ہیں، ابھی میں دلیل بھی دوں گا۔ تو امام بخاری کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر کہا کرتے تھے، کیا کہا کرتے تھے؟ یرہم شرار خلق اللہ، اللہ کی مخلوق میں سب سے بدترین مخلوق خارجی فرقے کے لوگ ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وقال، وہ کہا کرتے تھے، انہم انطلقوا الی آیات نزلت فی الکفار فجعلوها علی المؤمنین، جو آیتیں کفار اور بتوں کے بارے میں آئی ہے وہ مومنوں پر فٹ کرتے ہیں۔ سمجھ میں نہیں آئی آپ کے بات؟ ارے نہیں آئی کیا؟ خارجی بدتر ہے، کون کہہ رہا ہے؟ صحابی رسول امام بخاری لکھ رہے ہیں، اور بدتر کیوں ہے خارجی؟ وہ کہتے تھے وہ آیتیں جو بتوں کے بارے میں آئی، جو کفاروں کے بارے میں آئی، وہ فٹ کس پر کرتے ہیں؟ مومنوں پر۔ بتاؤ یہ کام آج کون کر رہا ہے؟ کون کر رہا ہے؟ اور ایک حدیث سن لو، انہی کے مولانا ابن کثیر نے ان کی ٹانگ توڑ دی۔ چلیے ابن کثیر دیکھیں آپ، تفسیر ابن کثیر جلد نمبر 2 صفحہ 245 سورہ اعراف آیت 175 کی تفسیر میں ابن کثیر کیا لکھتے ذرا سنیں حدیث پاک۔ یہ حدیث آ رہی ہے، سعودیہ کی باریک باریک کتابت ہے، یہ پروجیکٹر تھوڑا دھندلا ہے، ادھر کے پروجیکٹر کلیئر ہے، وہاں اچھا دکھ رہا ہے لوگوں کو۔ بہرحال چلیے میں پڑھتا ہوں۔ ان حذیفہ یعنی ابن یمان، وہ کہتے ہیں اس روایت کو بیان کیا حضرت حذیفہ نے، جن کو ابن یمان بھی کہا جاتا ہے، یمان کے بیٹے ہے جو، مطلب حذیفہ کون ہے پہلے بتا دوں آپ کو، بات یاد آ رہی ہے، وقت ہے نا، کتنے بج رہے؟
अरे वक्त है माशाल्लाह, मेरे को तो लग रहा है कि बहुत कम वक्त जा रहा है। अल्लाह, आज अल्लाह ने वक्त में बड़ी बरकत दे दी। तो मैं अर्ज कर रहा हूँ, आप सुनिए, वक्त है यार, मैं तो भाग रहा हूँ स्पीड से। जी माशाल्लाह। हज़रत हुज़ैफा कौन है मालूम है? अल्लाह के नबी ने एक दिन हुज़ैफा को बुलाया, कहा हुज़ैफा आओ मैं तुझे एक राज बताता हूँ, राजदार रसूल है। और सारे मुनाफिकों के नाम बताए अल्लाह के नबी ने, ये मुनाफिक, ये मुनाफिक, ये मुनाफिक, ये मुनाफिक। हज़रत उमर का दौरे खिलाफत आया, लोग मरते थे, हज़रत उमर इब्न खत्ताब को बुलाया जाता, अमीरुल मोमिनीन नमाज जनाजा पढ़ानी, आप फरमाते जनाजे के अंदर हुज़ैफा है? क्या कहते हैं अमीरुल मोमिनीन? अरे हुज़ैफा है, कहा जाता है। अमीरुल मोमिनीन फारूक आज़म आते, नमाज जनाजा पढ़ा देते, और कहा जाता हुज़ैफा नहीं, काम मुनाफिक है, मैं नहीं पढ़ाऊंगा, ले जाओ वैसी दफन कर दो। क्यों? राजदार रसूल, रसूल ने सारे मुनाफिकों के नाम बता दिए थे। अब एक और मुनाफिक की नकाब कुशाई कर रहे हुज़ैफा, और नबी ने सिर्फ अपने जमाने के मुनाफिकों को नहीं बताया, कयामत तक के मुनाफिकों की निशानदेही की हदीस बताएंगी। अब ये हदीस बताएंगी इनको, और इन्हीं के मौलाना की किताब में, बाकी तो और भी उलमा ने लिखा, मैं हवाले दूंगा। मेरी आदत है एक हदीस पढ़ने के बाद मैं कभी मुतमईन नहीं होता, अल्लाह का फजल है। घर में जब मैं एक किताब खोलता हूं, पढ़ता हूं, तो फिर मैं ढूंढता हूं ये हदीस और कहां मिलेंगी, तखारीज जमा करता हूं कि इतना बोझ लाद दूं कि इधर उधर भी चुलमुल ना हो सके। अब सुनिए, अन हुज़ैफा यानी इब्नुल यमान, रिवायत है हज़रत हुज़ैफा जो इब्न यमान भी कहा जाता है, हद्दसहु क़ाल, वो हदीस बयान करते हुए कहते हैं, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। किसने इरशाद फरमाया? कि एक जुमले पे गौर चाहूंगा मैं, अल्लाह के नबी ने, इन्ना मिम्मा अता खव्वाफु अलैकुम रजुलुन क़राअल कुरान, अल्लाह के नबी ने फरमाया, लोगों मुझे तुम में उस शख्स का बहुत खौफ है जो कुरान बहुत कसरत से पढ़ेगा। कहता झुम के पढ़ रहा था, इशारा कर रहा हूं, याद नहीं आया आपको? कैसा लहरा लहरा के पढ़ रहा था। भाई मैं तो कुरान सही नहीं पढ़ पाता हूं, मैं इसको तस्लीम करता हूं। बहुत सारे हमारे उफ़ाज़ इकराम बोलते फारूक भाई आयत में आपकी गलती की, तो मैं दो बातें अर्ज कर देता हूं साफ तौर पे। मैं बहुत खुला आदमी हूं भाई, मैं मदरसे का फारिग नहीं हूं, तो अरबी पढ़ने में वाकई मुझसे कुछ जगह गलतियां हो जाती है। कोशिश करता हूं, ये तो अल्लाह का कलाम है, जिसको जबान पर चाहे आसान फरमा दे। दुआ करता हूं मौला मुझे तेरे कलाम को सही पढ़ने की तौफीक अता फरमा। लेकिन माफिज ज़मीर की तरफ तवज्जो देना चाहिए। इनके इब्न तैमिया ने भी किताब में लिखा कि जब मनाजरा हो या फन मनाजरा की बात हो, तो इसमें सर्फ नौ की गुफ्तगू नहीं देखी जाती, माफिज ज़मीर देखा जाता है। तो बहरहाल अब सुनिए हदीस, अल्लाह के नबी क्या फरमा रहे हैं, इन्ना बेशक मिम्मा अता खव्वाफु अलैकुम रजुलुन क़राअल कुरान, लोगों तुम में मुझे उस शख्स का बड़ा खौफ है जो कुरान बहुत पढ़ेगा, खूब कुरान पढ़ेगा, खूब कुरान पढ़ेगा, हत्ता यहां तक इज़ा रवियत बहजतो अलैहि, कुरान की रौनक उसके चेहरे से जाहिर होगी। कुरान पढ़ने की रौनक उसके चेहरे से वाज़ेह होंगी, बड़ा नूरानी चेहरा नजर आएगा, गोरा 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 दिखेगा, बिल्कुल चिप, बिल्कुल क्या आ रहे सऊदी से आ रहे हैं, क्या गोरे गोरे, हाँ। अरे यार बेचारे हिंदुस्तानी तो थोड़े काले काले हैं, कितने गोरे गोरे, कुरान के चेहरे की रौनक जाहिर होगी। अल्लाह के नबी करे वकाना रिदाउहुल इस्लाम, और फिर वो इस्लाम की चादर भी पहन लेगा, चादर ओढ़ लेगा। अल्लाह के नबी कहते कुरान खूब पढ़ेगा, खौफ है मुझे उस शख्स का। ठहर कर एक बात कहूं, जिसके बारे में उम्मत पर कि मेरी उम्मत पर उस शख्स का मुझे खौफ है, कुरान पढ़ेगा, जिसके बारे में रसूल जाहिर कर रहे हैं, इरशाद फरमा रहे हैं कि मुझे खौफ है, कितना बड़ा दरिंदा और खबीस होगा वो, कि नबी खौफ फरमा रहे हैं उसके बारे में, मुतनब्बे कर रहे हैं कौम को। कहते मुझे खौफ है उस शख्स पर, मेरी उम्मत में कुरान खूब पढ़ेगा, हत्ता इज़ा रवियत बहजतो अलैहि, और कुरान की रौनक उसके चेहरे से जाहिर होंगी। वक़ाला रिदाउल इस्लाम, इस्लाम की चादर ओढ़ लेगा। व इतारहु इला माशअल्लाहु सलखा मिन, फिर अचानक अल्लाह उसको गुमराह कर देगा और अल्लाह जहां चाहेगा उसको फेर देगा। कुरान पढ़ा, खूब सीखा, चेहरे से रौनक जाहिरी, और अल्लाह ने फिर उसको अचानक गुमराह किया, गुमराह हुआ, फिर जाएगा। वरआ ज़हरही, और अपनी इस्लाम की चादर को
उतार कर अपनी पीठ के पीछे फेंक देगा, पश्य पुष्ट डाल देगा। वसाला जार ही बिसैफ, और फिर तलवार अपने पड़ोसी पर खींचेगा, अपने मुसलमान पड़ोसी पर तलवार निकालेगा। वरमाहु बिशिर्क, और उसको शिर्क का ताना देगा, कहेगा तू मुशरिक है, तू या गौस कहता है मुशरिक है, तू या रसूलुल्लाह कहता है तू मुशरिक है, तू या अली मदद कहता है मुशरिक है। वरमाहु बिशिर्क, उसको शिर्क का ताना देगा। काला, रावी कहते कुल तो या नबी अल्लाह, हजरत हुज़ैफा कहते मैंने अल्लाह के नबी से अर्ज किया, नबी से पूछा, ए अल्लाह के नबी अय्युहुमा औला बिशिर्क, अल्लाह के नबी शिर्क का हकदार कौन होगा, शिर्क के करीब कौन होगा, शिर्क के पास कौन होगा। और रमियो अविर रमी, जो मुशरिक कह रहा है वो या जिसको कहा जा रहा है वो, जो मुशरिक कह रहा है वो शिर्क का हकदार है या जिसको कहा जा रहा है वो। आसान करूं, जर्जिस मुशरिक है या सुन्नी मुशरिक है, नाइक मुशरिक है कि सुन्नी मुशरिक है, ये पूछा जा रहा है। या रसूलुल्लाह तौसीफुर रहमान कहेगा सुन्नी मुशरिक, अली को पकड़ते मुशरिक, तौसीफुर रहमान मुशरिक है कि जो सुन्नियों को कहा जा रहा है वो मुशरिक। अल्लाह के नबी ने क्या कहा, बलल रमी, अरे जो मुशरिक कहेगा वो खुद शिर्क का हकदार होगा। चले थे हमें मुशरिक बनाने, खुद ही बन गए। अब एक तावील थी इनके पास, बस आखिरी तावील। पूरी जमात को एक सबक सिखाया जाता है, अलीफ से ये तक एक सबक बना है, ये हो तो ये बोलना, ये हो तो ये बोलना, ये हो तो ये बोलना, सब टाइमिंग पीरियड से हिसाब से सिखाया जाता है। देखो पहले बोलना हदीस में है क्या बताओ, हदीस दिखाए तो बोलना कुरान में है क्या बताओ, कुरान दिखा दे तो बोलना कि नहीं कुरान को आप नहीं समझ सकते, हदीस से बताओ कि कुरान की तफसीर हदीस में क्या है। हदीस बताए तो फिर कहना कि नहीं सही हदीस बताओ, बुखारी मुस्लिम से बताओ, हदीस बता रही है सही तो बोलना नहीं ये हदीस ज़ईफ है, इसका रावी हुआ है। ये सब फंडे सिखाए गए, लेकिन इब्ने कसीर ने इनकी नाक तोड़ के रख दी। अब ये बहाना हो सकता था कि साहब ये हदीस ज़ईफ है। इब्ने कसीर ने लिखा इस्नाद जय्यद, इसकी सनद जय्यद है, वकाना सिकात, और इसके सारे रावी सच्चे। वक़द वसिकाहुल ईमान अहमद इब्ने हम्बल व याहिया इब्ने मोइन, और इसकी सिकाहत पर हजरत इमाम अहमद इब्ने हम्बल और याहिया इब्ने मोइन ने तहकीक की और फरमाया ये रिवायत सही है। इब्ने कसीर नहीं लिखा, हदीस भी ज़ईफ है। तो हदीस ने वाज़ेह कर दिया कि आज जो अहले सुन्नत वल जमात को ये नया टोला जो उठा कर है मुशरिक मुशरिक मुशरिक, शिर्क के हकदार, बलल रमी यही शिर्क के हकदार है। अरे नहीं, बल्कि यही शिर्क के हकदार है।